السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی گائز، آج میں آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کر آیا ہوں، اور وہ ویڈیو یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی بھی ساتھی کا واٹس اپ اسٹیٹس چیک کروں لیکن اس کو خبر تک نہ ہو، تو اس کے لیے میں آج ایک بہترین سیٹنگ لے کر آیا ہوں، اور وہ آپ کو ضرور ہی پسند آئے گی، اور آپ جب یہ کر لیں گے سیٹنگ تو اس کا واٹس اپ اسٹیٹس جب آپ چیک کریں گے تو اس کو معلوم نہیں ہوگا۔ تو گائز چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔